السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على السيد المرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، محترم ناظرین، میں آپ لوگوں کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا عنوان ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر. آج جب کہ برائی اور فحاشی کا دور دورہ ہے، بے حیائی اور بے غیرتی کا بول بالا ہے، نیکی اور بھلائی کی باتیں اب لوگوں کو اپنے صفات پر بوجھ معلوم ہوتی ہے، انسانیت، اخلاق، مروت، وفا سب قصے پارینہ بن چکے ہیں، دین پر چلنے والے اب قدامت پسند اور فنڈامنٹلسٹ کہلاتے ہیں. ان حالات میں ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ کیا بگڑ رہے معاشرے کی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے، یا صرف اپنی اصلاح پر نظر رکھ کر خاموش تماشا ہی بنانا چاہیے؟ اس سوال کا جواب دینے سے پہلے آئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کے گوشے گزار کر دوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تم میں سے کوئی شخص کسی برائی کو صادق ہوتے ہوئے دیکھے تو اسے اپنے ہاتھ یعنی زور وقوع سے رکھے، اور اگر اس کی قدرت نہ ہو تو زبان سے اس کی کباہٹ پر شناعت واضح کرے، اور اگر اس سے بھی عزیز ہو کم از کم دل میں تو اسے بلا جانے، مگر یہ درج ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. اس حدیث سے ہمیں اچھی طرح معلوم ہو گیا ہے کہ برائی ہوتے دیکھ کر خاموش تماشا ہی بنانا ایک مومن کا کام نہیں، بلکہ جہاں تک ہو سکے لوگوں کو اس سے باز رکھنا اور معاشرے کو اس سے پاک و صاف کرنا ایک مومن مرد و عورت کی ذمہ داری ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک مقام پر بنی اسرائیل کے تین گروہوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ جب بنی اسرائیل کے کچھ لوگ شرپسندی پر ہوتا ہے، اور باوجود اس کے کہ اللہ نے ان کو سنچر کے روز شکار کرنے سے منع فرمایا تھا، مگر وہ چال بازی کر کر شکار کرنے لگے، تو اس وقت بنی اسرائیل تین الگ الگ گروہوں میں بٹ گئے. ایک جماعت تو ان برے لوگوں کے ساتھ ہو گئی اور ان کے غلط کام میں ملوث ہو گئی، اور ایک جماعت ان کے ساتھ شریک تو نہیں ہوئی، مگر انہوں نے ان برے لوگوں کو ایک مرتبہ بھی ان کے برے عمل سے نہیں روکا، بلکہ خاموش تماشا ہی بنے رہے. اور ایک جماعت نے نہ صرف یہ کہ ان برے لوگوں کا ساتھ دینے سے منع کر دیا، بلکہ ان کو اپنی طاقت بھر کے برے کام سے روکتے اور منع کرتے رہے. جب اللہ کا عذاب آیا تو یہی لوگ نجات پا سکے، باقی سارے لوگ ہلاک و برباد ہو گئے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ انفال آیت نمبر 25 میں، اس فتنے سے بچو جو خاص طور پر صرف ظالم لوگوں کو لاحق نہیں ہوگا، بلکہ اور لوگ اس کی لپیٹ میں آ جائیں گے. میرے بھائیوں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جب برائیوں کا کھلم کھلا ارتکاب ہو اور کوئی ان برے لوگوں کی پکڑ نہ کرے تو قریب ہے کہ سب کے سب اللہ کے عذاب میں گرفتار ہو جائے. اس لیے میرے پیارے بھائیوں، یہ سوچ کر کبھی اطمینان سے مت بیٹھیے کہ میں تو صحیح راستے پر چل رہا ہوں، اگر دوسرے غلط راستے پر چل رہے تو مجھے کیا، بلکہ جہاں تک ہو سکے اپنے گھر، خاندان اور سماج میں بڑھ رہی برائیوں کے خلاف آواز بلند کیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق اور ہمت عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.